بلوچستان میں طویل عرصے سے بارشیں نہیں ہوئیں، جس کے باعث صوبے کے 10 اضلاع خشکسالی کے لپیٹ میں، جبکہ 7 اضلاع کے مکین شدید خشکسالی سے نبرد آزما ہیں، جن میں نوشکی، واشک، جلمکسی، پنجگور، خاران اور ہرنائی کے اضلاع شامل ہیں۔ ان 7 اضلاع میں 78,731 خاندان متاثر، جبکہ 59,632 خاندان شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ متاثرہ اضلاع کے انتظامیہ نے خشکسالی کی صورتحال سے متعلق پی ڈی ایم اے کو خط ارسال کر دیا۔ خشکسالی کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بلوچستان نے بھی تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ ہم نے ڈپٹی کمشنر کو دوبارہ لکھا ہے، بلکہ کمشنر صاحبان کو بھی میں نے خط لکھا ہے، اور زبانی بھی میں نے ان سے ٹیلی فون پہ بات کی ہے۔ اور جہاں تک اس وقت میں نے ایک ڈسٹرکٹ کو سامان دیا ہے، کیونکہ انہوں نے 7,000 فیملی کی ریکویسٹ کی تھی۔ ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ بلوچستان میں چھوٹے ڈیمز کے قیام جیسے منصوبوں کو اہمیت حاصل ہوتی تو سسکتی بلکتی زندگیوں کو تحفظ حاصل ہوتا۔ کیمرہ مین عامر حسین کے ساتھ فضل تواب، 92 نیوز، کوئٹہ۔